बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, हमारे मुआशरे में एक गलतफ़हमी पाई जाती है जिसका हमारे दीन इस्लाम से किसी भी तरह से कोई तल्लुक़ नहीं बनता। और वो चीज़ या वो जो सवाल है वो ये है कि मौत के बाद रूह अपने घर वापस आ जाती है। क्या हकीकत में ऐसा है, या ये दीन इस्लाम इस तरह के जुमले कहने की हमें इजाज़त देता है? आइए आज हम कुरान मजीद से और अहदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ऐसे जुमले बोलना ठीक है, या ऐसा अकीदा या नज़रिया रखना इस्लाम की रोशनी में दुरुस्त है। तो सबसे पहले हम कुरान मजीद की सूरतुल मोमिनून की एक आया मुबारका का तर्जुमा आपके सामने पेश कर देते हैं, जिससे आपको ये वाज़े हो जाएगा कि ये जुमला कहना दुरुस्त है या नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, यहाँ तक कि जब उनमें से किसी के पास मौत आती है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब किसी शख्स के पास मौत आती है तो वो कहता है कि ऐ मेरे रब, मुझे वापस भेज दे ताकि नेक अमाल कर लूँ। हरगिज़ नहीं, ये तो सिर्फ़ एक बात है जो वो कहता है, और उनके आगे एक बरज़ख है और उस दिन तक जब वो दोबारा उठाए जाएंगे। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़ेह तौर पर बता दिया कि मरने के बाद एक ऐसा मकाम है जिसको बरज़ख कहा जाता है, यानी बरज़ख में इंसान चला जाता है। और वो जब मकाम ऐसा है कि जहाँ इंसान चला जाता है तो फिर वापसी का कोई रास्ता नहीं है, अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर बता दिया है। अब बरज़ख क्या है? बरज़ख के माना होते हैं कि कब्र की जो ज़िंदगी होती है उसको बरज़ख कहते हैं। ये मरने के बाद शुरू होती है और क़यामत से पहले तक की जो मामलात होते हैं वो सारे के सारे इसी मकाम पर तय पाते हैं। इस वजह से इसको आलम बरज़ख कहा जाता है। अब दूसरी हकीकत जो है वो ये है कि क्या रूह हर जुमे के दिन घर वापस आती है? ये सवाल किया जाता है, अक्सर पूछा जाता है कि क्या जुमेरात वाले दिन या जुमे वाले दिन जो है वो रूह वापस आ जाती है? तो ऐसा नहीं है। इस्लामी तालीमात की रोशनी में अगर देखा जाए तो ये जुमला कहना भी दुरुस्त नहीं है और ना ये नज़रिया रखना भी दुरुस्त है। किसी भी हवाले से हमारा दीन इसकी चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि हम इसको जायज़ समझें। लिहाजा ये बात पुख्ता अपने ज़हन में बिठा लीजिए कि ऐसा मुमकिन नहीं है कि जुमेरात या जुमे वाले दिन या किसी भी दिन, ईद वाले दिन कह लें आप, कि रूह वापस आती है। ऐसा मुमकिन ही नहीं है। अब तीसरी हकीकत क्या है कि क्या बरज़ख की ज़िंदगी एक आम ज़िंदगी होगी जिस तरह हम यहाँ पर ज़िंदगी गुजारते हैं, या वहाँ पर कोई ख़ास नेमतें या कुछ ख़ास बातें होंगी? तो जी हाँ, जो इस्लामी तालीमात हैं वो हमें ये बताती हैं कि जो नेक लोग होंगे, जो मुत्तकी परहेज़गार लोग होंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जन्नत के अंदर नेमतें अता फ़रमाएगा और उनको सुकून मुयस्सर फ़रमाएगा। और वो लोग जो गुनाहगार होंगे, जो दुनिया में जुल्म व ज़्यादती करते होंगे, अपनी मौत से पहले उन्होंने लोगों को नुकसान पहुँचाया होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तालीमात का इनकार किया होगा, उन लोगों को किसी न किसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अज़ाब में मुब्तला करेंगे। अब अगली जो एक हकीकत है कि मरने वालों को किन चीज़ों का फ़ायदा पहुँचता है। अब ये एक सवाल है कि मरने के बाद अगर जो शख्स एक दुनिया से चला गया है, क्या अब उसको हमारा कोई अमल फ़ायदा पहुंचा सकता है या नहीं पहुंचा सकता? तो नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान मरता है तो उसके अमाल मुनक़ते हो जाते हैं। जब इंसान मरता है तो फिर उसका जो अमाल का एक सिलसिला था, वो नमाज़ें पढ़ता था, वो रोज़े रखता था, वो ज़कात दिया करता था, तो जो भी कोई वो नेकी किया करता था, अब उसका नेकियों वाला जो सिलसिला है वो ख़त्म हो गया, वो रिश्ता उसका नेकियों के साथ कट गया है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तीन चीज़ें ऐसी हैं कि जिनका सवाब उसको पहुंचता रहता है। और वो तीन चीज़ें नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई। उनमें से पहली चीज़ नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वो सदका जारिया है। अगर किसी ने ऐसा कोई काम किया कि जिससे उसकी रूह को मुसलसल सवाब पहुंचता रहे और वो नेकी भी मुसलसल चलती रहे, तो जब तक वो नेकी चलती रहेगी तब तक उस नेकी का सवाब जो है उस मरने वाले शख्स को पहुंचता रहेगा। अब वो मुख्तलिफ सूरतें हो सकती हैं उसकी। अगर किसी ने कोई फलाई इदारा बना दिया, किसी ने कोई हस्पताल बना दिया, कहीं पानी का नलका लगवा दिया, कोई भी ऐसा काम कर दिया कि जिससे इंसानियत को कोई फ़ायदा पहुंचता है, तो वो उस शख्स के लिए सदका जारिया बन जाता है। तो नबी अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक सदका जारिया का जो सवाब होता है वो मरने के बाद भी इंसान को पहुंचता रहता है। लिहाजा अगर आपने काम करना है तो बजाय इसके कि हम ये काम करें
کہ جمعرات والے دن ہم کبھی کسی کو کھانا کھلا رہے ہیں، کبھی کسی کے لیے یہ کر رہے ہیں، کبھی وہ کر رہے ہیں، اور اس نظریے کے ساتھ کر رہے ہیں کہ وہ روح واپس آئی ہوئی ہے اور اس روح کے کہنے پر ہم کر رہے ہیں۔ بعض جہلا جو ہیں، جاہل لوگ جو ہے وہ ہمیں ان باتوں میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ ہم سادہ لوگ، عام لوگ انسان ہیں، ہمیں نہیں ان کی باتوں کا اور ان کے طریقوں کا پتہ چلتا۔ تو یہ یاد رکھیں کہ وہ طریقے آپ کے مرنے والے کی روح کو سکون نہیں پہنچا سکتے۔ ہاں، جو طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بتایا ہے اس طریقے کو اختیار کیجئے، اس سے انشاءاللہ العزیز مرنے والے کی روح کو سکون پہنچے گا۔ تو پہلی چیز نبی علیہ السلام نے فرمائی کہ وہ صدقہ ہے۔ دوسری چیز نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ فائدہ دینے والا علم اگر کسی نے جاری کر دیا، یعنی اللہ رب العزت نے آپ کو علم کی دولت سے نوازا ہے، آپ پر اللہ رب العزت نے علم کی نوازش فرمائی ہے، تو آپ وہی علم جو ہے وہ آگے دوسروں کو سکھاتے ہیں، وہ آگے کسی اور کو سکھائیں گے، وہ آگے کسی اور کو سکھائیں گے۔ تو اس طرح جو علم کا سلسلہ ہے یہ ایک سے دوسرا، دوسرے سے تیسرے، تو یہ سلسلہ ایسے چلتا چلا جائے گا۔ تو جو شخص دوسروں کو علم دیتا ہے اللہ رب العزت اس کے لیے اس کے نامہ اعمال میں نیکی کے طور پر اضافہ فرماتا رہتا ہے۔ تو یہ دوسری چیز ہے۔ لہٰذا اگر ہم میں سے کسی کو اللہ رب العزت نے اس نعمت سے نوازا ہے، اس علم سے، اس علم کی دولت سے نوازا ہے، تو پھر کنجوسی نہ کریں، بخل نہ کریں، اپنے آپ کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی اس کو صدقہ جاریہ بنا دیجیے۔ دوسروں کو علم کی تبلیغ کرتے جائیں، دوسروں کو علم سکھاتے جائیں، دیتے جائیں، اور دنیا میں اس کے لیے کوئی طمع یا لالچ نہ رکھیں، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی اس کو صدقہ جاریہ بنائیے۔ پھر اس علم کے اندر بھی اللہ رب العزت برکت عطا فرما دیتا ہے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں۔ تو نبی علیہ السلام نے فرما دیا کہ فائدہ دینے والا علم اگر کوئی چھوڑ کر جائے گا تو وہ اس کے مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب اس کے لیے جاری رہے گا۔ اور تیسری چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ نیک اولاد ہے۔ یعنی اگر آپ نے اپنی اولاد کی صحیح معنوں میں تربیت کر دی اور وہ آپ کی اولاد نیک کاموں پر چلنے لگ گئی اور وہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے والے ہو گئے، تو آپ کی وہ نیک اولاد بھی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتی ہے۔ لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہمارے گھروں میں روحیں نہیں آتی، نہ ان کو آنے کا فائدہ ہے، اور نہ ہم ان اعمال کے علاوہ اگر کوئی عمل کرتے ہیں تو اس سے ان کو کوئی فائدہ پہنچتا ہے۔ لہٰذا کچھ لوگ ایسے ہمارے معاشرے میں موجود ہیں جو ہمیں مس گائیڈ کرتے ہیں اور ہماری جو ہے وہ لا علمی کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور ہم سے مختلف طرح کے وہ فوائد حاصل کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے بچیں۔ اللہ رب العزت نے واضح طور پر فرما دیا کہ مرنے کے بعد انسان عالم برزخ میں چلا جاتا ہے اور وہاں تب تک رہتا ہے جب تک اللہ تعالیٰ وہ قیامت کا دن جب تک نہیں آ جاتا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی، آپ علیہ السلام نے واضح طور پر ہمیں بتا دیا کہ 3 طرح کے اعمال ہوتے ہیں جو اگر ہم بجا لاتے ہیں، ان پر عمل کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جاتے ہیں۔ ان میں سے پہلا عمل نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ صدقہ جاریہ ہے، اور دوسری چیز نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ فائدہ دینے والا علم ہے، اور تیسری بات جو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمائی وہ فرمایا کہ نیک اولاد ہے۔ لہٰذا ان 3 باتوں پر ہم نے غور و فکر کرنا ہے، بجائے اس کے کہ ہم اور کاموں میں لگ جائیں اور نظریات کو اور عقائد کو ہم اختیار کر لیں۔ ہم نے ان باتوں پر فوکس کرنا ہے۔ اب 5ویں حقیقت اور آخری جو آپ سے ایک درخواست کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے مرحومین کے لیے، جو ہمارے عزیز و اقربا، ہمارے والدین میں سے، ہمارے دادا دادی اور نانا نانی وغیرہ یا بہن بھائیوں میں سے جو کوئی بھی ہمارا عزیز ہے، کوئی بھی اس دنیا سے چلا گیا ہے، تو اب ہم نے ان کے لیے کیا کرنا ہے؟ ایسا کیا ہم کام کریں گے جس سے ان کو فائدہ ہو؟ تو سب سے پہلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ اور کھلے دل کے ساتھ ان کے لیے دعا خیر کرنی چاہیے، ان کی بخشش کی دعا کرنی چاہیے۔ اور دوسرا کام جو ہم ان کے لیے کر سکتے ہیں وہ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ان کی طرف سے ہم صدقہ و خیرات کر سکتے ہیں۔ ہم اللہ کی راہ میں ان کا نام لے کر ان کے نام کا صدقہ لوگوں کے اندر بانٹیں، جو ضرورت مند ہیں ان کی ضرورتیں اسے پوری کریں تاکہ اس سے ان کو فائدہ حاصل ہو۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح معنوں میں سمجھ اور تفہیم عطا فرمائے اور غلط طریقوں اور غلط راستوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں، اور اگر ہماری یہ معلومات آپ کو صحیح لگیں، درست لگیں اور معاشرے کے لیے فائدہ مند ثابت ہو رہی ہوں تو آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہماری ان معلومات کو دوسرے بھائیوں تک ضرور پہنچائیں تاکہ اس نیکی کے سفر میں آپ بھی ہمارے ہم سفر بن جائیں۔
ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔